کہ آج الحمدللہ یہ جو تقریب ہے ہماری وہ قرآن کریم کی تکمیل کے عنوان سے ہے. آج یہ رحمت جہاں جو ہمارے سامنے ہے اس نے قرآن کریم کو پورا کیا, ناظرہ مکمل کیا, اس کی تلاوت بھی ابھی آپ حضرات سنیں گے. اور یہ جن صاحب کی بیٹی ہیں وہ بھی ہمارے سامنے ہیں, آپ بھی ان سے بخوبی متعارف ہیں, جناب محمد فہیم احمد صاحب. اللہ تبارک و تعالی اس بچی کے قرآن کریم کو ان کے لیے نور اور ہدایت کا ذریعہ بنائے, اور اللہ پاک ان کے جو اساتذہ ہیں اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, کیونکہ قرآن کریم جسے مل گیا اسے سب کچھ مل گیا. اللہ تعالیٰ نے خود قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ دیکھو جب تمہیں قرآن جیسا فضل اور اس کی رحمت مل جائے, فَلْيَفْرَحُوا, تو تمہیں چاہیے کہ تم خوشی مناؤ. تمہیں خوشی منانے کا جو طریقہ ہے وہ مختلف طریقے ہو سکتے ہیں, لیکن جو ایسا طریقہ ہو جس کے اندر اسراف نہ ہو, جس کے اندر فضول خرچی نہ ہو, اور صرف بچے کی حوصلہ افزائی, طالب علم کی حوصلہ افزائی ہو, ایسے اعمال کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے, بلکہ یوں کہیے کہ ایسا کام کرنا چاہیے. بہت سارے لوگ اس طریقے سے قرآن کریم کا بچے نے مکمل کیا اس کی اسے خوشی نہیں ہوتی, تو یہ شیرینی بانٹنا یا پھر کوئی بچوں کو کپڑے بنانا, بچوں کو کوئی گفٹ دینا, اساتذہ کے ساتھ شفقت کا معاملہ کرنا, یہ وہی لوگ کرتے ہیں جنہیں قرآن کریم کی اہمیت معلوم ہوتی. تو حسب حیثیت ہر انسان کو قرآن کریم کے حاصل ہونے پر خوشی منانی چاہیے. اب آج کی تقریب اسی خوشی میں ہے, اسی محبت میں ہے. اب ہم اور آپ انشاءاللہ اس بچی کا قرآن کریم سنیں گے اور یہ دعا پڑھیں گی جو قرآن کریم کے آخر میں ہے, اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ دعا ہوگی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن سے کما حقہ محبت ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اہدنا الصراط المستقیم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب, ما أغنى عنه ماله وما كسب, سيصلى نارا ذات لهب, وامرأته حمالة الحطب, في جيدها حبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد, الله الصمد, لم يلد ولم يولد, ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق, من شر ما خلق, ومن شر غاسق إذا وقب, ومن شر النفاثات في العقد, ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس, ملك الناس, إله الناس, من شر الوسواس الخناس, الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم آنس وحشتي في قبري، اللهم ارحمني بالقرآن العظيم، واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرني منه ما نسيت، وعلمني منه ما جهلت وارزقني تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لي حجة يا رب العالمين.